السلام علیکم، میری یہ ویڈیو ایک لیٹسٹ ایچ ای سی کی ایڈورٹائزمنٹ کے بارے میں ہے، جس میں انہوں نے اس چیز کا صاف اعلان کیا ہے کہ جتنے بھی افیلیٹڈ کالجز اور یونیورسٹیز ہیں وہ کسی بھی اسٹوڈنٹ کو پی ایچ ڈی یا ایم ایس یا ایم فل یا ایکویلنٹ پروگرام میں جو ایڈمیشن ہے وہ نہیں دے سکتے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہی انہوں نے اس چیز کا نوٹس بھی ان کو افیلیٹڈ کالجز اور یونیورسٹیز کو دیا ہے کہ وہ اس قسم کی کوئی بھی ایڈورٹائزمنٹ جو پبلک نہیں کریں گے کہ وہ پی ایچ ڈی یا ایم ایس یا ایم فل کروا رہے ہیں۔ ان کیس اگر وہ کرتے ہیں اور کوئی اسٹوڈنٹ وداؤٹ چیکنگ کہ یہ افیلیٹڈ جو کالج یا یونیورسٹی یا انسٹیٹیوٹ ہے وہ ایچ ای سی اپروڈ ہے یہ ڈگری کروانے کے لیے، اگر وہ نہیں ہے اور وہ اسٹوڈنٹ ایڈمیشن لے لے اس انسٹیٹیوٹ کالج یا یونیورسٹی میں، اسپیشلی آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دا پرائیویٹ، ٹھیک ہے، اور تو وہ ایچ ای سی ان اسٹوڈنٹس کی ڈگریز کو جو ہے وہ اٹیسٹیشن نہیں کر کے دے رہی۔ تو اس نوٹس کو سیریسلی لیتے ہوئے ڈیورنگ دا ایڈمیشن جو ہے وہ ایچ ای سی کی ویب سائٹ پہ جا کے ان کے چیک کر لیں کہ جس ایڈمیشن آپ ڈگری میں لے رہے ہیں اور جس انسٹیٹیوٹ یا کالج یا یونیورسٹی میں آپ لے رہے ہیں وہ ایچ ای سی سے اپروڈ ہے اور افیلیٹڈ ہے۔